अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमायूं शेख बोल रहा हूँ जी। मैं अभी इलेक्शन हो गए अमेरिका के, ट्रम्प साहब आ गए हैं पावर में। देखो 4 साल का टाइम है उनके पास। ये नॉर्मल प्रेसिडेंसी नहीं है, क्योंकि बीच में वो बाइडन आ गया था 4 साल के बाद, उसको निकलवा के उन्होंने बाइडन को घुसाया था। अब ये अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन है कि 8 साल से ज़्यादा कोई रूल नहीं कर सकता, तो अब 4 साल मैक्सिमम इसको मिलेंगे डोनाल्ड ट्रम्प को। और बहुत से ऐसी बातें जो कि हमें नहीं पता कि डोनाल्ड ट्रम्प के 4 साल कैसे होंगे दुनिया के लिए। होपफुली बेटर होंगे। थोड़ा सा इसका एंटी इस्टेब्लिशमेंट है यहाँ का कैंडिडेट, तो शायद दुनिया में वायलेंस कम हो जाए। ये इलीगल इमिग्रेंट्स बहुत बड़ा इशू है अमेरिका का आजकल, तो शायद ये इसको एड्रेस करे और उसके ख़िलाफ़ काफ़ी अग्रेसिव हो। ये मुझे लगता है काफ़ी चांसेस है। आज मेरे एक दोस्त हैं पाकिस्तान में, लिली, उन्होंने मुझे कहा कि आप पाकिस्तान के बारे में, बल्कि स्पेशली लाहौर के बारे में बताएं कि लाहौर आज से 44 इयर्स पहले जब आप अमेरिका आए थे तो उस वक़्त का लाहौर कैसा था और आज लाहौर कैसा है जब आप जाते हैं। तो मैंने कहा ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि अब तो मैं किसी को, आप नई जनरेशन को तो मैं बताऊंगा कि लाहौर कैसा था, तो यकीन भी नहीं करेंगे कि लाहौर कितना एक मज़ेदार शहर होता था, रौनक से भरा, वाकई ज़िंदा दलाने लाहौर होते थे। अब तो बेचारे सारे बिजली के बिलों में और पोल्यूशन में और तकलीफ़ में ज़िंदा है लोग, खुशियाँ मनाना भूल गए। तो मैं जब अमेरिका आने से पहले मैं 1974 से लेकर 1979 तक इस्लामाबाद में पढ़ाई की। मैंने वहाँ रहा। मैंने जब वहाँ से इंटर कर लिया 1979 में, तो मेरे घर वाले लाहौर मूव कर चुके थे, मैं वापस लाहौर आ गया। मगर वो सेकंड ईयर में था जब मैं तो लाहौर मूव कर गया, तो 1 साल मैं अपने रिश्तेदारों के साथ इस्लामाबाद में रहा। वो एक मेरा एक किस्म का, वो समझे कि ट्रेनिंग पीरियड था कि मुझे अकेले ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। मैं अपने रिश्तेदारों का घर रहता था, मेरे वालिद के कज़न थे, उनके घर में रहता था। और वो मैं बच्चा था, 17 साल 18 साल का था, तो मेरे लिए वो एडजस्टमेंट पीरियड था कि मैं अकेला कैसे रह सकता हूँ घर वालों के बगैर। वो भी बड़े प्यार करने वाले लोग थे, बड़े मेरा उनके साथ बड़ी अच्छी मेमोरीज थी। मगर वो मैं महीने के 30 रुपये मुझे ख़र्चा मेरी माँ दिया करती थी, जिसमें से 15 रुपये मेरे लाहौर इस्लामाबाद के दरमियान आने जाने में ख़र्च हो जाते थे। बाकी के 15 रुपये जो थे वो मैं उसमें कॉलेज जाता था और आता था। और मेरा ख़्याल है मेरी फ़ीस वगैरह पेरेंट्स पे कर देते थे। फ़ीस भी ज़्यादा नहीं होती थी, 25-30 रुपये होती थी फ़ीस महीने की, मुझे अब याद नहीं है। मगर फ़ीस का कोई इशू नहीं था, सिर्फ 30 रुपये का बजट था मेरे पास कि मैंने अपना ख़र्चा निकालना है। साइकिल मेरे पास होती थी, साइकिल मुझे ख़रीदी थी मैट्रिक करने पे, तो उस पर मैं कॉलेज जाया करता था। तो और कॉलेज भी ज़्यादा दूर नहीं था, F7 में था, F7 4 में था। तो वो फेडरल गवर्नमेंट कॉलेज नंबर 1, और रहता था मैं मेरे ख्याल है F81 में, जहाँ जिना सुपर मार्केट है उसके पास। तो जवान लड़के के लिए 3-4 मील या 2-3 मील का फ़ासला कोई इतनी फ़ासला नहीं था। तो वो मेरा 1 साल तकरीबन मैंने अकेला घर से दूर रहा, 78 से 79 तक। उसने मुझे काफ़ी जो है ना अपना ख़र्चे के अंदर रहने की मुझे सिखाया कि भी 15 रुपये में गुजारा करना है, तुमने पूरा महीना गुजारना है। खाना तो घर में मिल जाता था, तो कभी चाय शाय पी के दोस्तों को 8 आने 10 आने की चाय आती थी, वो पी लेते थे। तो इतना वो कोई कभी गुर्बत का एहसास नहीं हुआ कि मेरे पास पैसे नहीं है। दोस्त सारे अमीर थे, अच्छे गाड़ियों वाले थे, कारों वाले थे, कहीं ले जाते थे चले जाते थे, नहीं जाते तो घर बैठ के टीवी क्रिकेट देख लेते थे। तो इतना वो जो है ना मेरे लिए वो तकलीफ़ से टाइम नहीं था, मगर वो लर्निंग पीरियड था मेरे लिए कि हाउ टू लिव अलोन, घर वालों से दूर। फिर मैं 79 में जब मैंने ICOM कर लिया इस्लामाबाद से, तो मैं लाहौर वापस अपने घर वालों के पास चला गया। तो उस वक़्त भी हमारे अपना डिक्टेटरशिप थी पाकिस्तान में, जिस तरह आज है। उस वक़्त ज़िया हक़ का टाइम था, और ज़िया हक़ ने चूँकि अभी ताज़ा भुट्टो को कत्ल किया था, तो उसका वो चाहता था कि स्टूडेंट यूनियंस और जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ इन कॉलेज यूनिवर्सिटी है ना, इसको किस तरह बिल्कुल बंद कर दे। तो आप यकीन नहीं करेंगे नई जनरेशन वाले कि 1979 से 1981 तक पंजाब यूनिवर्सिटी के दाखिले बंद थे। जिन बच्चों ने इंटरमीडिएट किया था, FA FSC वगैरह, 2 साल तक उनको घर बैठना पड़ा, क्योंकि कोई दाखिले नहीं खोलते थे। क्योंकि दाखिले खोलेंगे तो स्टूडेंट यूनियन खुलेंगी, प्रोटेस्ट शुरू हो जाएंगी, बसें चलाएंगे बच्चे, तो उसने दाखिले बंद कर दिए।
تو میں ایک لحاظ سے تو بڑی ٹریجک بات ہے کہ میری زندگی کے 2 سال ضائع ہو گئے، مگر ایک لحاظ سے میں سوچتا ہوں کہ بڑا اچھا ہوا کہ مجھے کھل کے آوارہ گردی کرنے کا ٹائم ملا، کوئی ٹینشن کوئی سٹریس نہیں، گھر میں رہتا تھا لاہور میں، اور لیگلی میرے پاس لائسنس تھا آوارہ ہونے کا اور ویلے ہونے کا، کیونکہ میرا کیا قصور ہے اگر داخلے نہیں کھلے تو گھر والے کہتے ہیں ہائی تیری پڑھائی کا ٹائم ہے، تو میں کہتا جی میں کیا کر سکتا ہوں، داخلے نہیں کھلے تو میں کیا کروں تو میرا خواہش تھی، میں نے آئی کام کیا تھا، میری خواہش تھی کہ میں بی کام کروں ہیلی کالج آف کامرس سے لاہور سے، جو کہ اس وقت وہ میو کالج کے پاس ہوا کرتا تھا، اب تو اس کے بعد وہ چلا گیا پنجاب یونیورسٹی چلے گئے تھے وہ لوگ انہی دنوں میں شاید، تو بہرحال میرا تھا کہ وہاں کرکٹ کی بیس سے میرا ایڈمیشن ہو جائے گا، کرکٹ وغیرہ میں کھیلتا تھا اچھا، تو میرا وہ خواب بھی رہ گیا کہ جب وہ داخلے کھلے انہی دنوں میں میرا گرین کارڈ کی میری بہن نے اپلائی کیا ہوا تھا امریکہ سے، کہ میری امیگریشن اپلائی کی ہوئی تھی، 2-2.5 سال کا پروسیس تھا وہ، تو انہوں نے شروع کیا ہوا تھا، تو ادھر سے میری انٹرویو کی کال آئی، ادھر سے داخلے کھلے کالج کے، تو میں پھر پاکستان میں اسے آگے نہیں پڑھ سکا، تو میں اس وقت کا لاہور ایک 18 سال کا لڑکا تھا، میری کیا شغل تھے میرے، ہر وقت آوارہ گردی کرنا، دوستوں کے ساتھ موٹر سائیکلوں پہ پھرنا، اپنی تو موٹر سائیکل تھی کوئی نہیں، تو پیسے بھی اتنے زیادہ نہیں تھے، میرا ایک کزن تھا جو کہ کسٹم میں انسپیکٹر تھا، میرے سے کوئی 7 سال بڑا ہے، وہ لاہور کسٹم میں وہ مجھ سے بڑا تھا، مگر اس کو میرے سے کافی دوستی تھی، ہم لوگ دوست تھے، بھائی جان نہیں کہتا تھا میں اس کو، نام سے بلاتا تھا، تو وہ کافی یاری دوستی تھی، اس کے پاس حرام کی کمائی ماشاءاللہ کافی ہوتی تھی، وہ لاہور کی ٹرین پہ لگا ہوتا تھا، وہاں سے وہ پانوں کی بوری آ گئی تو اس پہ رشوت لے لی کبھی اس پہ، تو اس کے پاس مجھے یاد ہے 100 کے نوٹ ہوا کرتے تھے، روز کے 1500-200 روپے کمایا کرتا تھا، جو کہ اس وقت انہرڈ آف منی تھی، ایسے جیسے آپ کو روز کے آج $2000 کما رہا ہو، روپیہ 10 روپے کا تھا اس وقت، ڈالر 10 روپے کا ہوا کرتا تھا، تو 2000 روپیہ روز کا کمانے کا اندازہ لگا لیا کتنے پیسے بنتے ہیں، تو اس کے بھی خرچے کوئی اتنے خاص نہیں تھے، تو وہ مجھے جیب خرچ دیا کرتا تھا، یہ لے پکڑ 200 روپیہ، 200 روپیہ، تو میں کہتا تھا اتنے پیسے، میں آگے سے اپنے دوستوں میں بانٹ دیا 100 روپیہ تو رکھ یار، میں 200 روپیہ اس جگہ پھر لینے کے اگلے ہفتے پھر میں 200 دوں گا تو کھل کے خرچ کر، اس کی یہ جنراسٹی ہے، تو وہ 100-200 روپے سے پھر ہم نے تکے کباب کھانے، آوارہ گردی کرنی لاہور میں، لاہور ایک بڑا ہی مزیدار شہر ہوا کرتا تھا، اور ہم بھی جوان تھے، شاید دل کے موسم بھی جوان تھے، تو کبھی لڑکیوں کو تاڑنا، کبھی مین مارکیٹ گلبرگ جانا، لاہور میں ہم رہتے تھے کنال پارک، نہر کے بالکل سامنے ہمارا گلی میں گھر تھا، تو نہر بھی بڑی خوبصورت لگتی تھی، شام کو ٹانگے ڈاٹ کے بیٹھ جاتے تھے دوست، اس میں گپے لگاتے تھے اور دنیا دیکھتے تھے، لاہور کی نہر کے سامنے جو سڑک ہے اس جگہ کی، وہ شام 7-8 بجے کے بعد اتنی ویران ہو جاتی تھی کہ وہاں ہم کرسی رکھ کے کرکٹ کھیلتے تھے، کین یو امیجن دیٹ؟ اب وہ تقریباً 24 گھنٹے وہاں ٹریفک کا بیک اپ ہوتا ہے کہ سارا نیا لاہور بنا ہی اس طرف ہے، ایک ہی سڑک ہے لاہور کی نہر کی، تو لاہور کی جو حدود تھیں جہاں تک ہماری پہنچ تھی وہ پنجاب یونیورسٹی سے ذرا آگے تک جاتے تھے، اس کے بعد وہ مشہور تھا کہ جی شام کو اگر آپ وہاں گئے تو آپ کو راب کر لیں گے، ڈاکہ پڑ جائے گا، تو آپ کو چھین لیں گے آپ سے سب کچھ، تو آگے مت جانا، آگے گاؤں ہے تو آگے وہ ڈاکے شاکے پڑتے ہیں، تو وہ 79 سے 81 کا جو ٹائم تھا جب تک میں امریکہ نہیں آیا، تو میں نے لاہور میں بہت آوارہ گردی کی، بلکہ وہ مجھے میری چھوٹی بہن کہا کرتی تھی جب میں گھر آتا تھا، ان سے ملی ہے، یہ ہے مسٹر ویلا، تو میں واقعی زندگی میں اس کے بعد کبھی ویلا اب ہوا جا کے بڑھاپے میں ریٹائر ہو کے، میں ویلا کبھی نہیں رہا پھر اس کے بعد، ویسی بددعا دی اس نے مجھے زندگی بھر میں کام ہی کرتا رہا پھر، مگر وہ میری ویلے پن کے اور وارہ پن کے اور بے فکری کے دور تھے، اور جنون تھا مجھے پتنگ بازی کا، بہت شوق تھا گڈی اڑانے کا، اور میں اسپیشل موچی گیٹ جاتا تھا میں، وہاں سے ڈورے وغیرہ لی خریدی اور پتنگیں اڑانی، نائٹ پتنگ شروع ہوئی تھی نئی ان دنوں میں، نائٹ بسنت، تو وہ سارے محلے کے بچے مل کے اور سارے ہم لوگ بہت انجوائے کرتے تھے، جب میں امریکہ آیا تو میرے جہاں سے گورے میرے عمر کے بچے تھے وہ کہتے یار تم بڑی ڈو فار فن ان پاکستان، کیا کرتے ہو مزے کے لیے، تم کیا کرتے ہو، تو میں کہتا یار ہم لوگ سارے دوست مل کے جاتے ہیں مارکیٹ میں، اور وہاں جا کے ہم کوکا کولا پیتے ہیں اور سگریٹ پیتے ہیں، یہ کوئی فن کی بات تو نہیں ہے، کوئی کتنی گرل فرینڈ ہے تمہاری، میں نے کہا نہیں ہماری کوئی گرل فرینڈ تو نہیں ہے مگر ہمیں بڑا مزہ آتا ہے، کہتے ہیں تم کیسے مزہ کر سکتے ہو بغیر لڑکی کے اور نشے کے، شراب بھی نہیں پیتے وہاں، تو تم تو بہت بور زندگی گزارتے ہو گے نہیں،
ہماری زندگی بڑی دلچسپ اور بڑی انجوائبل تھی، بڑے ایڈونچر تھے. ہم نہروں کو رات کو چھلانگ لگا کے نہر کراس کیا کرتے تھے اور بڑا سوئمنگ کرتے تھے نہر میں رات کے وقت، اور بڑا انجوائے کرتے تھے. تو ان کے لیے بڑا وہ حیران کن چیز تھی کہ لاہور پاکستان میں لوگ بغیر شراب کے اور بغیر لڑکی کے کس طرح انجوائے کر سکتے ہیں. تو چلیں، میں آج یہ پہلی آپ کو ایپیسوڈ کر رہا ہوں. اگر آپ کو پسند آئی تو پھر میں اور کہانیاں سناؤں گا آپ کو لاہور کی.